बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम मेरे यूट्यूब के दोस्तों। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने घरों में खैर खैरियती के साथ होंगे और शादो आबाद होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अपने घर में खैर खैरियती के साथ हूँ। तो जी आज का व्लॉग मैं ज़रा डिफरेंट वे में स्टार्ट कर रही हूँ। आप सोच रहे होंगे कि अचानक से आप कहाँ ट्रेवल कर रही हैं। तो ये वाली जो वीडियोस है ये मैं पिछले साल की वीडियो में आपको दिखा रही हूँ। टाइटल से आपने देखा होगा, आपने अंदाज़ा लगाया होगा, हम गए नहीं हैं, हम अपने घर पे ही हैं। मैं आपको पिछले साल की वीडियोस दिखा रही हूँ। तो जी ये कहानी कुछ यूं है कि हम पिछले साल गिलगित गए थे कराची से बाय रोड। हमने कराची से बाय बस ट्रेवल किया था रावलपिंडी की तरफ। वहां से आगे हमने जो है प्राइवेट एक कार बुक की थी, उसमें हमने गिलगित ट्रेवल किया था। तो ये जो सीन है ये हमारे घर का, मेरे ससुराल का पुराना घर है, वो मैंने आपको दिखाया। और ये मेरी बेटियां हैं जो रास्ते में जो है इंजॉय कर रही थी। पूरा रास्ता उन्होंने ट्रेवल में बहुत इंजॉय किया, क्योंकि जब हम गांव जाते हैं तो इनकी एक्साइटमेंट बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। ये बहुत खुश हो जाती हैं क्योंकि इनको जो फ्रीडम वहां पे मिलता है वो कराची में इनको साल भर नसीब नहीं होता। इसीलिए ये यहीं से ही स्टार्ट होती हैं, इंजॉय करती हैं पूरा रास्ता। अगर तबीयत भी खराब हो गई है तो उसको भी इग्नोर करके बस उनको ये होता है कि हम पहुंचेंगे, अपने कजन से मिलेंगे, हम जो है बहते हुए पानी में नहाएंगे, हम फ्रूट्स खाएंगे फ्रेश फ्रेश। तो ये गिलगित बल्तिस्तान जाने की इनको बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट आपको इनके चेहरों पर नजर आ रही होगी। पिछले साल जब हम गए थे तो खुबानी आधी कच्ची आधी पकी हुई थी, खट्टी मीठी खुबानी थी, हमने उसको बहुत इंजॉय किया। मौसम बहुत अच्छा था और बहुत कलरफुल फ्लावर्स भी खिले हुए थे। ग्रीनरी देख के ही मैं फर्स्ट जो वीक होता है ना उसमें मैं जो है सिर्फ बस यही चीज को देख रही होती हूँ, फ्रूट्स को देखना और ग्रीनरी को देखना, मौसम को इंजॉय करना। उसी में ही मेरा जो है एक वीक कैसे गुजर जाता है पता ही नहीं चलता, क्योंकि कराची की बिल्डिंगें देख देख के और जो है ट्रैफिक का शोर सुनकर और बहुत सारी जो है यहाँ पे आजकल कचरा बहुत हो गया, ये सारी चीजें देख के साल भर हम जो है ना इतनी थक जाते हैं और इतना फ्रस्ट्रेट होते हैं कि अचानक से हम गिलगित पहुंचते हैं और ग्रीनरी देखते हैं, साफ सुथरा माहौल देखते हैं, तो हमें जो है ना ऐसा लगता है जैसे हम जन्नत में आ गए हैं। हालांकि हमारी पैदाइश गिलगित बल्तिस्तान की ही है, हम वहीं पे बड़े हुए हैं, फिर भी हमें ऐसा महसूस होता है कि हम जो है ना दुनिया के किसी और कोने में गए हैं। तो ये जी हमारा घर है दूसरा। और आप यहाँ पर देख रहे हैं हमारे प्लांट्स, क्यारियां हैं फ्लावर्स की, और जो है सब्जियां भी हैं। आपने देखा मैंने आपको खीरे की जो है बेल दिखाई है। तो इस तरह का हमारा जो है गिलगित बल्तिस्तान का माहौल है और खूबसूरती है, आप देख सकते हैं। जब भी समर वेकेशंस में हम गिलगित बल्तिस्तान जाते हैं तो बच्चों के 2 महीने की छुट्टियां होती है और हमारे जॉब की 1 महीने की छुट्टी। तो इसी मजबूरी की बिना पर हमें 1 महीना वहां गुजारना पड़ता है, 1 महीना हम कराची में गुजारते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं मैं डिफरेंट जो है घर दिखा रही हूँ और जो है घर के बाउंड्रीज दिखा रही हूँ। तो मेरे ससुराल में 4 डिफरेंट घर हैं मेरे हस्बैंड के भाइयों के। तो फिर उनके घरों में जाना, फिर मेरी नंदू के घर जाना, फिर उसके बाद दूसरे रिश्तेदारों के घर जाना, तो हमारा 1 महीना कैसे गुजर जाता है ये पता ही नहीं चलता। मेरा जो मेके हैं वो 2 घंटे के रास्ते पे हैं, डिफरेंस पे हैं। तो वहां भी हम जब जाते हैं तो कुछ दिनों के लिए जाते हैं, 3-4 दिनों के लिए। तो हम जो है दिन ही दिन में सबसे मिलके वापस आ जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको अपने खूबसूरत गाँव जन्नत नजीर गाँव गिलगित बल्तिस्तान का जो है खूबसूरत मौसम दिखा रही हूँ और इनकी यहाँ की ग्रीनरी में आपको दिखा रही हूँ। आपने जो है कभी नेट पे सर्च किया है तो आपको अंदाजा होगा कि आजकल जो है गिलगित बल्तिस्तान टॉप ट्रेंडिंग में है। ये जो टूरिस्ट प्लेसेस है उसके जो है टॉप लिस्ट में गिलगित बल्तिस्तान का नाम है। तो आप देख सकते हैं कि बहता हुआ दरिया, ये जो पानी है ये ग्लेशियर्स का पानी है। गर्मियों की छुट्टियों में हम जाते हैं तो बहुत ज्यादा गर्मी बढ़ जाती है जिसकी वजह से ग्लेशियर्स पिघलते हैं और ये पानी जो है मट्टी से आलूदा होता है और डिफरेंट डिफरेंट जो है जगहों से ये पानी बहता हुआ आता है। तो उसका कलर इसी वजह से इस मड़ी है। अदरवाइज ये वाला पानी जो है सर्दियों में बहुत प्यारा कलर, फिरोजी टाइप कलर का जो है ये पानी होता है। और मैं यहाँ आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह से लंबे लंबे यहाँ पे दरख्त हैं और जो है पत्थरों की दीवारें हैं और लोगों के घरों के अंदर डिफरेंट किस्म के फ्रूट्स के जो है दरख्त हैं। तो यहाँ पर जी मैं अपने कराची के घर में हूँ और मैं अपने काम करते हुए मैं आपको जो है ये वीडियो शेयर कर रही हूँ ताकि आपको ऐसा महसूस ना हो कि मैं गिलगित बल्तिस्तान में हूँ। बस मैं अपनी पुरानी यादें आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
تو آپ نے ویڈیو کا جو ٹائٹل ہے وہ دیکھا ہوگا، تو میں اس طرف آتی ہوں کہ اس سال ہم جو ہے گلگت بلتستان، جنت نظیر گلگت بلتستان کیوں نہیں گئے؟ ہم نے اپنے جو ہے گلگت بلتستان کی جو پیارے پیارے پہاڑ ہے ان میں سے گزر کر، اور جو دریا ہے، بہتا ہوا دریا ہے، اس کے فالو کرتے ہوئے جو روڈ جاتا ہے، یہ خوبصورت منظر کو چھوڑ کر اس سال جو ہے کراچی میں گرمیوں کی چھٹیاں گزارنے کا فیصلہ کیوں لیا؟ تو اس کے پیچھے کوئی ایسی بات نہیں تھی جس کو ہم جو ہے دل میں لے کے افسردہ ہوں۔ الحمدللہ الحمدللہ اللہ کے کرم سے ایک بہت ہی پیاری ریزن ہے، بہت ہی اچھی ریزن ہے، جس کی بنا پر اس سال ہم نے گلگت بلتستان جانے کا جو فیصلہ تھا اس کو قربان کر دیا۔ تو میری باتوں سے آپ نے اندازہ لگایا ہوگا، کیونکہ آپ اگر میرے پہلے کے ولاگس دیکھ چکے ہیں تو آپ نے گیس بھی کیا ہوگا کہ اس سال جو ہے میری پریگننسی کی وجہ سے میں نے ٹریول کو ایوائڈ کیا، اور جو ہے دوسری بات یہ ہے کہ بہت سارے ایکسپینس ہونے ہیں۔ بچوں کی جو ہماری بچیاں جہاں اسکول میں پڑھتی ہیں وہ بہت ہی اہم پرائیویٹ اسکول ہیں، تو اس کی جو اسکول کا سال کا اینڈ جو ہوا تھا وہ مئی میں ہوا تھا، تو جون جولائی کی چھٹیوں کے بعد جو ہے ابھی اگست میں ان کا اسکول سٹارٹ ہوگا، تو سارے خرچے انہی ٹائم پہ ہونے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے خوشخبری بھی آنی ہے، تو بہت سارے خرچے ہونے تھے۔ تو ہم نے، اگر ہم جانا چاہتے تو ہم بائی روڈ نہیں جا کے بائی ایئر بھی جا سکتے تھے، لیکن بائی ایئر کا خرچہ آج کل بہت زیادہ ہے۔ اگر ہم ایک آدھ جان ہوتے ہیں تو پھر جانا ہوتا تو پھر ہم افورڈ بھی کر سکتے، ہمارے بجٹ میں بھی ہوتا، لیکن ہم جو ہے ابھی 4 ہیں، 2 بیٹیاں ہیں، ہسبینڈ وائف ہیں، تو بہت زیادہ خرچہ ہونا تھا۔ تو ہم نے اپنے بجٹ کو دیکھتے ہوئے اللہ کے کرم سے ہم نے ایک ڈیسیجن لیا جس پہ ہم سب خوش ہیں، کیونکہ ہمیں خوشخبری ملنے والی ہے کچھ دنوں میں۔ تو یہ ہمارا گاؤں ہے جس کو ہم چھوڑ کر کراچی میں رہ رہے ہیں، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے، اپنے اچھے فیوچر کے لیے، جاب اپرچونٹی ہے یہاں پہ اچھی ہمارے لیے، اس کی وجہ سے ہم کراچی میں رہ رہے ہیں۔ ہماری فیملی ممبرز جو ہے گلگت بلتستان سے ہمیں وزٹ کرنے آتے ہیں کراچی میں، اور ہم بھی وہاں پہ آنا جانا کرتے ہیں۔ تو ہماری فیملی جو ہے وہ جوائنٹ فیملی ہے، ماشاءاللہ سے 30-35 ہمارے جو ہے فیملی ممبرز ہیں، تو ان میں سے ایک سال میں کبھی کوئی فیملی آتی ہے، کبھی کوئی فیملی آتی ہے، تو اسی طرح سے ہمارا ملنا جلنا ہوتا ہے۔ تو آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہمارا جنت نظیر گلگت بلتستان ہے۔ میں نے پچھلی چھٹیوں میں نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بائک رائڈنگ پہ بہت انجوائے کیا، بہت زیادہ انجوائے کیا۔ جو قریبی ڈسٹینس تھے وہاں ہمارے رشتہ دار رہتے ہیں، وہاں پر ہم بائک پہ گئے، اور ہماری بچیاں جو ہے زیادہ تر کھیلنے میں مصروف ہوتی تھی، وہ منع کرتی تھی، اور اسی کے ساتھ جو ہے ہم ہر جگہ جاتے ہیں اور انجوائے کر کے آتے تھے۔ تو میں اور میرے ہسبینڈ نے ماشاءاللہ سے بہت اچھا ٹائم اپنا اسپینڈ کیا گلگت بلتستان میں، کیونکہ کراچی ایسی جگہ ہے جہاں پہ آپ بہت زیادہ بیزی رہتے ہیں، جو آپ کو اپنی فیملی ممبرس کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے، ہسبینڈ وائف کو کرنا چاہیے، وہ موقع کراچی میں نہیں ملتا۔ ہزاروں الجھنوں میں ہم الجھے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن جب میں وہاں جاتی ہوں تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ کے کرم سے ہمارے دن بھی بہت اچھے گزرتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرنے کا موقع بھی ملتا ہے، اور ہم اچھا ٹائم اسپینڈ بھی کرتے ہیں۔ تو جی یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی میں جو ہے منی پلانٹ کو لگانے میں لگی ہوں، میری بیٹیوں کی خواہش کے مطابق میں منی پلانٹ لائی ہوں، اس کو میں ڈسٹریبیوٹ کر کے جارس میں ڈالوں گی، پھر لگا دوں گی۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ میں نے بہت سارے فروٹس کلین کر کے رکھے ہیں، میرے چاچا زاد بھائی آئے تھے، انہوں نے بھی بہت سارے فروٹس لائے تھے، کچھ دن پہلے میرے ہسبینڈ بھی لے کے آئے تھے، تو وہ سارے جمع ہو گئے ہیں، اور میں ان کو چیک کر رہی تھی کہ کوئی خراب تو نہیں ہے۔ بس اسی کے ساتھ میں آپ کو اپنی سٹوری سنا رہی تھی۔ ایک بات میں آپ کو شیئر کرنا چاہوں گی کہ جب ہم گلگت بلتستان جانے والے ہوتے ہیں تو صرف ہم ایکسائٹڈ نہیں ہوتے ہیں، ہمارے گاؤں میں جتنے بھی ہمارے رشتہ دار ہیں، ہمارے گھر والے ہیں، بہت ایکسائٹڈ ہوتے ہیں۔ تو اس سال ہم نہیں جا سکے، اس کا ریزن میں نے آپ کو بتا دیا۔ انشاءاللہ اگلے سال ہم ضرور جائیں گے۔ جو نیو خوشخبری ہوگی، جو نیو ہمارا فیملی ممبر ایڈ ہوگا اللہ کے کرم سے، اس کو ہم لے کے جائیں گے، تو ہماری خوشی جو ہے دگنی ہو جائے گی، اور ہمارے گھر والے بھی بہت منتظر ہیں، اور ان کی خوشی بھی بہت زیادہ بڑھ جائے گی۔ تو اسی کے ساتھ آپ اگر کہیں گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں اور شہر میں رہتے ہیں تو پلیز کامنٹس میں مجھے بتائیے گا، اور مجھے یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اگر ہمارا گاؤں آپ کو پسند آیا ہے تو آپ مجھے کامنٹس میں بتائیں، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، اگر چینل پر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔
میرا یہ کہنا ہے کہ لوگ ہزاروں اور لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں کہیں جانے کے لیے، کہیں گھومنے کے لیے. ہم اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کریں تو بھی کم ہے، کروڑ بار کریں تو بھی کم ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا گاؤں کتنا خوبصورت ہے. ہمیں وہاں پہ صرف جانے کا کی وجہ یہ ہے کہ ہم وہاں سے بلانگ کرتے ہیں. اسی طرح ہم اپنے رشتہ داروں سے بھی ملتے ہیں، ہماری آؤٹنگ بھی ہو جاتی ہے، ہمارے اوکیشنز بھی اچھے گزرتے ہیں، اور ہمیں گاؤں میں جو ہماری خوبصورت یادیں ہیں ان کو تازہ کرنے کا موقع بھی ملتا ہے. تو اسی کے ساتھ میری دعا ہے کہ اللہ بھی آپ کو اسی طرح ان گنت خوشی کے موقع فراہم کریں اور آپ بھی خوش رہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. ٹیک کیئر اینڈ بائے بائے.